ٲسۍ جِناب چھِ ییٚتہِ راج پورَس منٛز نمبر اکھ نمبر زٕ یِم ڈوٗنۍ کُلۍ چھِ یِمن دِتُکھ نہٕ کھسار کیٚنٛہہ تہِ دٔگِل دارَس ہے ستکوجی تک گٔے روڈ پیم جی کا روڈ یہاں جو گے ملازم وہ رشوت سے جہاں کروڑ کے بوٹے دے ان کو پیسا دیا جو نمبر ایک نمبر دو جو ڈرین ان نے بنایا ڈرین کھوڑ کے سامنے محمد سلطان میر جس نے ڈرین بند کیا اور جس بولے ڈی صاحب کے پاس بھی نہیں گیا اس نے بولے میں انہیں تو تحریک سے نہیں آتا ہے مہربانی کر کے میں گورنر صاحب کو کہتا ہوں اگر عوام کے لیے گورنر صاحب ہے غریب کے لیے جو بھی ہے ان کو کوئی تفوس نہیں ہوتا ہے مہربانی کر کے یہ کام جو یہاں دل یہ بند کر یہاں کوئی عملہ آنا چاہیے کہ غریبوں کا پیسہ انہوں نے کھایا یہ پیسہ نہیں دے رہا ہے اور کیا یہاں موقع کر لو کہ یہ چور بازار ہے یہ کوئی ٹھیکیداری کا کام نہیں ہے ملازمن تمن پونس تم کل ترکو گاشر من کل رٹک پونس تم تم ملکیت مزید ترک یوں ہسا یہ ڈرین یہ ڈرین تہ لگ تم گوچی وکرس حساب طور پر یہ ڈرین یہ کل تل یہ جوڑ یہ کل یہ ڈرین تو